الحمد لله والصلاة والسلام على رسول اللہ. وبعد، چہرہ ڈھانپ کر نماز پڑھنا منع ہے اور اس کی ممانعت نبی السلام کے فرمان سے ثابت ہے، لیکن کوئی ایسی مشکل صورتحال بن جائے، جیسے یہ وبائی مرض، یہ کرونا اس وقت اپنی یلغار قائم کیے ہوئے اور تباہی مچا رہا ہے، تو پھر اگر ضرورت محسوس کریں چہرہ ڈھانپ کر نماز پڑھنے کی تو پھر جائز ہوگا. لیکن اصل یہی ہے کہ چہرہ ڈھانپے بغیر نماز پڑھیں، مگر اس قسم کی صورتحال کا سامنا ہو تو پھر جواز بن جاتا ہے. ضرورت جو ہے وہ بعض اوقات ایک ناجائز چیز کو حلال کر دیتی ہے اور اس کو جائز قرار دے دیتی ہے، اس لیے کوئی ہر اشکال کی بات نہیں. واللہ اعلم. السلام علیکم.